السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ تمام دوستو احباب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں ایک اور میجر فالٹ کے بارے میں بات کی جائے گی، جو ہے فالٹ 300۔ اس فالٹ کے ٹائٹل سے آپ کو سمجھ آ رہا ہے کہ یہ فالٹ ہے اے سی وولٹیج آؤٹ رینج کا۔ یہ فالٹ گریڈ سائڈ سے آتا ہے اور اس فالٹ کے آنے سے انورٹر کے اندر کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں آتا۔ یہ فالٹ کس وجہ سے آتا ہے؟ جب بھی آپ کے گرڈ یا واپٹا سے آنے والی سپلائی اس کا فیز اس رینج سے انکریز ہو جائے گا جو آپ نے انورٹر کی سیٹنگ میں رکھا ہے، تو آپ کا انورٹر آپ کو یہ فالٹ شو کرے گا۔ جب بھی آپ کا انورٹر یہ فالٹ شو کرے تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ اپنی ڈی بی میں جا کے یا مین میٹر پہ جا کے اپنے جو واپٹا کے فیز ہیں، فیز ٹو فیز تینوں فیز چیک کریں گے۔ اگر وہ اس رینج سے کم ہیں یا زیادہ ہیں تو آپ کا انورٹر آپ کو یہ فالٹ شو کرے گا۔ اس فالٹ کے آنے سے آپ کے انورٹر کو کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہوگا، یہ فالٹ آٹومیٹیکلی ریزولو ہو جائے گا۔ جب بھی واپٹا کی سپلائی ٹھیک ہو جائے گی یا آپ کے جو آنے والے وولٹیج ہیں وہ اس رینج میں آ جائیں گے، تو آپ کا انورٹر آٹومیٹیکلی جنریشن سٹارٹ کر دے گا۔ ایپ میں ہم وولٹیجز کی سیٹنگ کو کیسے دیکھ سکتے ہیں اور اس ایشو کو ریزولو کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ ایپ میں لاگ ان کریں گے، اس کے بعد نیچے آپ کو کچھ ٹیب نظر آئیں گی جن میں سے آپ پلانٹ ٹیب پہ کلک کریں گے، سکرول ڈاؤن کریں گے، اس کے بعد مائی ڈیوائس لسٹ سے نیچے آپ کو اپنا انورٹر کا سیریل نمبر شو ہو رہا ہوگا اور پاور شو ہو رہی ہوگی، اس پہ آپ کلک کریں گے تو پھر آپ نیکسٹ ونڈو پہ چلے جائیں گے۔ نیکسٹ ونڈو میں ایک اور ونڈو اوپن ہوگی، اس میں آپ کو آپ باٹم پہ دیکھیں گے تو آپ کو تین آپشن نظر آ رہے ہیں، اس میں سے کنٹرول ٹیب پہ آپ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد آپ ایک نیکسٹ ونڈو پہ جائیں گے جو کہ سیٹنگ کی ونڈو ہے، اس میں آپ اگر 1, 2, 3, 4, 5, 6 نمبر پر دیکھیں تو آپ کو اپر لمٹ آف دا گریڈ وولٹیج نظر آ رہا ہے۔ یہ دو سیٹنگ، لوور لمٹ اور اپر لمٹ، یہ آپ کے اس ایشو کو ریزولو کرنے کی سیٹنگز ہیں۔ ہم اپر لمٹ پہ کلک کرتے ہیں، کلک کرنے کے بعد آپ نیکسٹ ونڈو پہ جائیں گے جس میں سسٹم آپ کو پاسورڈ ڈیمانڈ کرے گا۔ پاسورڈ اس کا کیا ہوگا؟ سب سے پہلے آپ گروواٹ لکھیں گے، پھر لکھیں گے 2025، پھر آپ منتھ لکھیں گے جو اس ٹائم پہ ہوگا جس ٹائم پہ آپ سیٹنگ چیک کر رہے ہیں 02، اور اس دن کی ڈیٹ لکھیں گے جو جس دن آپ اس سیٹنگ کو چیک کر رہے ہیں، تو آج 13 ہے تو ہم 13 لکھیں گے۔ یہ پاسورڈ لکھنے کے بعد ہم نیکسٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کو آپ کے وولٹیج شو ہوں گے کہ اپر لمٹ کون سی ہے۔ یہ لمٹ آپ 470 سے لے کر 370 تک لوور لمٹ اپر لمٹ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، ایک آئیڈیل رینج آپ اس میں رہ سکتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایپ سے آپ اس سیٹنگ کو کیسے چینج کر سکتے ہیں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد میں اپنے سولر سسٹم کی انسٹالیشن کروانا چاہتے ہیں تو آپ تب بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی قسم کا کوئی ایشو فیس کر رہے ہیں تب بھی آپ ہم سے سکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔